लोग कहते हैं कि नवाज शरीफ ने सिंध को क्या दिया, ऐसे बात करते हैं, नवाज शरीफ ने सिंध को कुछ नहीं दिया। भाई नवाज शरीफ साहब ने सिंध से नफरतें 2013 में खत्म कराई, जब कराची में ना सिंधी महफूज था, ना बलोच महफूज था, ना पख्तून महफूज था, ना पंजाबी महफूज था, ना महाजर महफूज था, ना कश्मीरी। लाशें आती थी, टारगेट किलिंग होती थी। उस शहर में हम जा नहीं सकते थे। 9-0 का राज था, वो 9-0 नवाज शरीफ ने बंद किया। वो दहशतगर्दी नवाज शरीफ साहब ने कराची से खत्म की। कराची सिंध का दिल है। कराची अगर धड़कता है तो सिंध का दिल, ये हमारा दिल धड़कता है। सुबह सिंध का अगर राजधानी कराची में पुरअमन हुई है, अमन है, तो उसके पीछे नवाज शरीफ है, उसके पीछे मुस्लिम लीग नून है, उसके पीछे हमारी अफवाज की कुर्बानियां हैं, पुलिस की कुर्बानियां हैं। तो आज कराची में अमन हुआ है। हजरत ईसा अलैहिस्सलाम की जो सालगिरह है, विलादत है, पूरे पाकिस्तान में उसकी जश्न की आमद है। पूरे पाकिस्तान में हमारे मसीह भाई क्रिसमस सेलिब्रेट कर रहे हैं। और आज बानी पाकिस्तान बाबा कौम कायद-ए-आज़म कल 25 दिसंबर को जन्मदिन है। और हमारे लिए और भी खुशी की बात है, फ़ख्र की बात है कि हमारे कायद नवाज शरीफ साहब की भी आज 25 दिसंबर को सालगिरह है। तो आज ये पाकिस्तान में मसीह बिरादरी बड़े जोश व खरोश आज़ादी से और जज्बे से क्रिसमस सेलिब्रेट कर रहे हैं। और सिर्फ मसीह भाई अकेले नहीं, मगर मैं आपको बताऊं, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने पहली दफ़ा पाकिस्तान की तारीख में मसीह भाइयों को वज़ीर आज़म हाउस में मदऊ किया और मदऊ करके उनके साथ क्रिसमस सेलिब्रेट की है। और इसी के साथ उससे पहले वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने दिवाली सेलिब्रेट की। और ये जो हमारे अक़लियतों के साथ दिन सेलिब्रेट हो रहे हैं, ये बाबा कौम कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब ने क़याम पाकिस्तान से 3 दिन पहले कहा था, तमाम मज़ाहिब के लोग आज़ाद हैं। मसीह, हिंदू, सिख, पारसी और मुसलमान तमाम अपने अपने मजहबी रसूमात अपने अपने मज़हब के तहत, अकीदे के तहत जो है वो करेंगे। तो उस ख्वाब, उस अज़म को, उस दस्तावेज़ को बाबा कौम कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना साहब का ये फ़िक्र था। और ये क़याम पाकिस्तान में रहने वाले अक़लियतों की कमिटमेंट को, हम जो पाकिस्तान में हिंदू हैं खुसूसन, हम सन ऑफ सॉइल है, हम कहीं बाहर से नहीं आए। हमारे बड़ों ने फैसला किया कि हमें पाकिस्तान में बसना है। हमारे मसीहियों ने पाकिस्तान के क़याम के लिए अपनी खिदमत दी, कुर्बानियाँ दी, जिस तरह हमारे मुसलमान भाइयों ने दी, जिस तरह हमारे महाजर भाइयों ने दी, तमाम पाकिस्तानियों ने दी। सिंधी, पंजाबी, पख्तून, तमाम कौमों ने, तमाम ज़बानों बोलने वाले ने इस मुल्क के क़याम के लिए कुर्बानियाँ भी दी और अपनी इस तामीर और तरक्की के लिए अपना किरदार भी अदा किया। तो ये नया पाकिस्तान है, ये बदलता हुआ पाकिस्तान है। एक तरफ हमसाया मुल्क में देखें, एक दहशतगर्द वजीर आज़म है मोदी, जिसको मैं कहता हूं कि वो आज का रावण है। वो वहाँ के मुसलमानों के साथ, वहाँ के मसीहों के साथ, सिखों के साथ, वहाँ के अक़लियतों के साथ नफरत अंगेज रवैया रखता है। वो इस्लाम फोबिया का शिकार हो चुका है, इस्लाम की दुश्मनी में आगे इतना निकल चुका है। और दूसरी तरफ पाकिस्तान का वजीर आज़म है शहबाज शरीफ साहब, जो पाकिस्तान के अक़लियतों को, मसीहों को, हिंदुओं को, सिखों को वजीर आज़म हाउस में बुलाकर कहता है कि रियासत आपके साथ खड़ी है, आपके हुकूक आपके जो हुकूक आइन आपको देता है, जो इस्लाम में वाज़े है, किसी भी जबर की इस्लाम इजाज़त नहीं देता है, दीन में जबर की इजाज़त नहीं है। और इस्लाम गैर मुस्लिमों से अच्छा सलूक रखने की तलकीन करता है। तो जब आइन पाकिस्तान जो है वो हमें तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है, तो उसी अज़म को, बाबा कौम के अज़म को वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब कहता है कि आप किसी सूरत में फ़िक्र ना करें, हम आपके साथ खड़े हैं। ये वज़ीर आज़म हाउस जितना मुसलमानों का है, उतना मसीहों का है, उतना हिंदुओं का है, उतना सिखों का है, सब पाकिस्तानियों का है। तो ये मैं समझता हूँ बदलता हुआ पाकिस्तान। आपने देखा हमारा दुश्मन इतना बुज़दिल है, उसने इस्लाम को दहशतगर्दी से जोड़ा, मुसलमानों को दहशतगर्दी से जोड़ा, पाकिस्तान को दहशतगर्दी से जोड़ा। हालांकि दुनिया में सबसे ज्यादा दहशतगर्दी का शिकार मुसलमान है।
سب سے دہشت گردی کا زیادہ شکار پاکستان نے 90,000 قیمتی جانیں دیے، صرف دی نہیں، آج بھی ہم دہشت گردی سے مقابلہ کر رہے ہیں۔ ہم ہمارے کے پی کے بلوچستان میں دہشت گردی سے آج بھی ہمارا فوجی جوان لڑ رہا ہے، اس کو شکست دے رہا ہے۔ آج بھی ہمارے جوان جو ہے جانوں کا نذرانہ دے رہے ہیں، اور اس قوم کو، اس ملک کو، ان کے مذہب کو اس دہشت گردی سے جوڑنا۔ میں تو یہ کہتا ہوں، نہ اسلام دہشت گردی کی اجازت دیتا ہے، نہ ہندو مذہب دہشت گردی کی اجازت دیتا ہے۔ تو یہ جو مودی، جو ہندو دھرم سے، میرا بھی ہندو دھرم سے تعلق ہے، مودی مجھے بتائے کہ ہندو دھرم پہ کہاں لکھا ہوا ہے کہ آپ دوسرے مذہب سے جو نفرت کرے؟ یہ تو مجھے ہندو تو لگتا ہی نہیں ہے، میرے مذہب سے تو اس کا تعلق ہی نہیں ہے۔ یہ تو نفرت انگیز، انسانیت دشمن شخص ہے۔ جو کسی مذہب دوسرے کا احترام نہ کرے، میں اس کو انسان نہیں سمجھتا۔ ہر مذہب کا ہمیں احترام کرنا ہے۔ اگر میں کسی دوسرے مذہب کا احترام کروں گا تو وہ بھی میرے مذہب کا احترام کرے گا۔ تو یہ جو مودی کی فاشزم ہے، جو اس خطے کے لیے، دنیا کے امن کے لیے وہ خطرہ ہے، اسی طرح وہ دنیا میں تناع بھی ہو گیا ہے۔ اس کو تناع کرنے والا کون ہے؟ ہمارے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب، جس نے، آپ نے دیکھا جب یہ پہلگام کا واقعہ ہوا، انہوں نے کھڑے ہو کر کہا کہ ہم تیسرا فریق بٹھاتے ہیں، تیسرا فریق آئے، مگر ہماری پیشکش کو، وزیر اعظم کی پیشکش کو اس نے قبول نہیں کیا، کیونکہ اس کو پتا تھا کہ یہ سارا اس نے ڈرامہ کیا ہے۔ اس نے سمجھا کہ پاکستان میں کوئی سیاسی تقسیم ہے اور اس کا میں فائدہ اٹھاؤں، پاکستان کوئی کمزور ہے، پاکستان کے اتنے وسائل نہیں ہیں، پاکستان کی اتنی معیشت اچھی نہیں ہے، تو میں بڑا طاقتور ہوں۔ جس طرح راون کو اس وقت غرور تھا، تکبر تھا، اسی طرح مودی کو اپنی طاقت پہ، اپنے وسائل پہ غرور تھا۔ اور جب انہوں نے پہلا حملہ پاکستان پہ کیا، مجھے بڑا افسوس ہوتا ہے کہ ہمارے مدارس پہ اس نے اٹیک کیا، وہاں پہ ہماری مسلمان بہنوں کو شہید کیا، مگر پاکستان نے کہا، ریاست پاکستان نے واضح کہا کہ ہم کسی دوسرے مذہب پہ حملہ نہیں کریں گے دشمن کے۔ ان کے نہ مندر پہ حملہ ہوا، نہ ان کے سویلین پہ حملہ ہوا، اور ہم نے حملہ کیا ان کی تنصیبات پہ، ان کے رافیل طیارے گرائے، اور ایسا تکبر اس کا ٹوٹا، ایسا اس کا غرور ٹوٹا۔ آج وہ دنیا میں تنہا گھوم رہا ہے۔ کہاں گئی اس کی معیشت، کہاں گئے ان کے تعلقات؟ وہ آج اکیلا ہو چکا ہے۔ تو پاکستان نے یہ جو مذہبی ہم آہنگی ہے، جو پاکستان میں جس طرح اسلام کہتا ہے، اسی طرح ریاست پاکستان کا پیغام ہے کہ ہم دوسرے مذاہب کا احترام کرتے ہیں، تو ہمارے مذہب کا بھی احترام کیا جائے۔ تو میں سمجھتا ہوں پاکستان نے ذمہ وارانہ کردار ادا کیا ہے، پاکستان نے ذمہ وارانہ کردار ادا کیا ہے مذہبی ہم آہنگی کے لیے۔ مذہبی ہم آہنگی کے لیے ہم دنیا کو، میں پاکستان کا اقلت، پاکستان کا ہندو، پاکستان کا شہری دنیا کو بتانا چاہتا ہوں، ہاں ہمارے ہاں مسائل ضرور ہے، مگر وہ ہم خود حل کریں گے، کوئی اور آ کے حل نہیں کرے گا۔ مگر پاکستان میں کوئی مذہبی تفریق نہیں ہے، کوئی ریاستی جبر نہیں ہے، کوئی اسلام سب کو پروٹیکشن دیتا ہے، یہ مذہب سب کو جو ہے پروٹیکشن دیتا ہے۔ تو پاکستان میں جو اقلیتیں ہیں، اس کی حکومت پاکستان کی ذمہ واری ہے، اور حکومت پاکستان، تمام صوبائی حکومتیں اپنی ذمہ واری پوری کر رہے ہیں۔ جہاں پہ ایشوز ہو گئے اس کو ہم حل کریں گے۔ تو بات یہ کہنے کی ہے کہ جس طرح آج راجہ انصاری صاحب نے کہا، آج جس بابا قوم نے جس ملک کا بنیاد رکھا، اس کا جنم دن تو ہے، بس جس نے پاکستان کو سنوارا، ہمارے قائد نواز شریف صاحب کا بھی جنم دن ہم سیلیبریٹ کر رہے ہیں۔ یہ تقریب آج بھی ہے، کل بھی ہے، اور حیدرآباد میں مسلم لیگ نون اس کا سیلیبریشن کر رہی ہے۔ تو میں یہ بتانا چاہتا ہوں، جس طرح راجہ نے کہا کہ نواز شریف صاحب کے اگر پاکستان میں ترقی کے منصوبے نکال دیں، نواز شریف صاحب نے جو 28 مئی کو ایٹمی دھماکے کیے، جو لوگ کہتے ہیں کہ ان کے تعلقات ہیں بھارت سے، یہ ان کے یار ہیں، مودی ان کا یار ہے، بھائی بھارت کو کس نے جواب دیا ہے؟ بھارت کا تکبر کس نے توڑا ہے؟ ایک نواز شریف صاحب تھا، جب انہوں نے انڈیا نے ایٹمی دھماکے کیے تو اس کا جواب نواز شریف صاحب نے دیا تھا، اور نواز شریف صاحب کو اس وقت وزیر اعظم صاحب کو امریکی صدر نے پیشکش کی، اربوں ڈالر کی پیشکش کی، انہوں نے ٹھکرا دیا۔ انہوں نے کہا پاکستان کے دفاع پہ، سلامتی پہ، غیرت پہ، عزت پہ کوئی کمپرومائز نہیں، اور جواب دیا۔
اور وہ ایٹمی طاقت جب پاکستان نے ایٹمی دھماکے کیے تو آج اس کا بھائی وزیر اعظم ہے شہباز شریف صاحب. نواز شریف کی شکل میں آج وزیر اعظم شہباز شریف صاحب ہے. اسی نے اس جنگ میں ان کو 78 سال میں اس کی قیادت میں ہماری پاک افواج نے شکست دی، جس کا سہرا سی ڈی اے فیلڈ مارشل چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر صاحب کو جاتا ہے. اور جس طرح انہوں نے دشمن کا غرور توڑا، جنگ میں کامیابی حاصل کی، آج دنیا کا سپر پاور پاکستان کی عزت کر رہا ہے، فیلڈ مارشل کی عزت کر رہا ہے، وزیر اعظم کی عزت کر رہا ہے. یہ عزت فیلڈ مارشل کی اکیلے کی نہیں ہے، وزیر اعظم کے اکیلے کی نہیں ہے، یہ 25 کروڑ عوام کی عزت میں وقار میں بحال ہوا ہے. دنیا پاکستان میں سرمایہ کار رہی ہے، دنیا پاکستان سے دفاعی معاہدے کرنے چاہتی ہے. تو یہ سب کچھ ایسے تو حاصل نہیں ہوتا ہے. جس نواز شریف صاحب کے خلاف 3 دفعہ کا وہ وزیر اعظم ہے، جب بھی وہ حکومت میں آئے، جب بھی اس نے پاکستان کی تعمیر ترقی میں اپنا آغاز کیا، اس کا راستہ روک دیا جاتا تھا، اس کو اقتدار سے نکالا جایا تھا. 2017 میں پاکستان ترقی کر رہا تھا، پاکستان ایشین ٹائیگر بننے جا رہا تھا. اس وقت یہ فتنے کا جو پروجیکٹ ہے، جس طرح سورت تیبو صاحبہ نے فرمایا، اس فتنے کو لانچ کیا گیا اور ترقی کا سفر رک گیا. نواز شریف صاحب کے خلاف انتقامی کارروائیاں کی گئی، جیلوں میں رکھا گیا، اس کی اہلیہ وہ ریلت کر گئی، وہ جیل میں تھے، ان کے خلاف جھوٹے مقدمات، پاناما پاکستان کی تباہی کا باعث بنا. وہ ججز، وہ اس وقت کے جنرل جو آج، اور نواز شریف صاحب نے کہا تھا نا میں اپنا فیصلہ اللہ پہ چھوڑتا ہوں، تو اللہ نے نواز شریف صاحب کو انصاف کی دیا اور اس کو سرخرو بھی کیا. اور ایک ایک جنہوں نے نواز شریف صاحب کے خلاف فیصلے دیے جو سازش میں شامل تھے، سب بے نقاب بھی ہو چکے ہیں اور سب آج وہ اس سزا میں جیلیں بھی بھگت رہے ہیں. تو یہ اللہ کی طرف سے ان کو سزائیں آ رہی ہے اور اللہ نواز شریف صاحب کو انصاف دے رہا ہے. نواز شریف بدلے کی آگ کبھی نہیں رکھتا، نواز شریف کسی سے انتقام نہیں لیتا. نواز شریف 21 اکتوبر کو پاکستان آیا تھا، اس نے تمام اپنے ساتھ ہونے والے ناانصافیوں کو ایک طرف رکھا تھا. انہوں نے کہا تھا میرا فیصلہ تو اللہ کرے گا، اور انہوں نے کہا ہے ڈائلاگ کریں پاکستان کے عوام سے. جو مسائل ہیں، مہنگائی کا بوجھ ہے، جو معیشت گر چکی ہے، اور 4.25 سال کی جو تباہی تھی اس میں پاکستان کی معیشت ختم ہو چکی تھی. کوئی وزیر اعظم کرسی پہ بیٹھنے کے لیے تیار نہیں تھا. تو اس وقت جب ہم نے نو کانفیڈنس موو کی تو آپ نے دیکھا مشکل فیصلے ہوئے. ان مشکل فیصلوں کا بوجھ پاکستان کے عوام نے اٹھایا اور وہ مشکل فیصلے ہوئے. ہمارے وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے کہا میں اپنی سیاست کی بجائے ریاست کو ترجیح دیتا ہوں، اور ریاست کو ترجیح دی تو پاکستان ہے تو ہماری سیاست بھی ہے، ہم بھی ہے، ہماری معیشت بھی ہے. تو آج پاکستان کی معیشت درست سمت میں جا رہی ہے. جو نقصانات ہوئے ہیں، جو معیشت کو نقصان، اس کو پورا کیا جا رہا ہے، اس کو درست سمت میں لایا جا رہا ہے. کل آپ نے دیکھا پی آئی اے کو بیچا گیا، کیونکہ پی آئی اے کو ہر سال 40 ارب 50 ارب دینے پڑتے ہیں حکومت پاکستان نے. تو وہ بوجھ بن چکا تھا، اس بوجھ کو ختم کیا گیا اور اس فیصلے سے بڑے اچھے نتائج آئیں گے پاکستان کی معیشت میں، پاکستان کی ترقی کے لیے، اور عوام کو بھی سفری سہولت ملے گی. میں آپ کو یہاں پہ بتاؤں، یہاں جو ڈسکوز ہیں ہمارے ہیسکو کے باقی عملدار بھی ہوں گے، سن رہے ہوں گے، میں بتاؤں کہ جو پاور ڈویژن ہے سب سے زیادہ وہاں پیسہ حکومت پاکستان کا خزانہ عوام کا پیسہ جاتا ہے. جب عوام کا پیسہ اس طرح کی بندر باٹ ہو جائے اداروں میں تو اس کو بیچنا ہی پڑتا ہے، وہ بوجھ کم ہی کرنا پڑتا ہے. تو آئندہ ہمارا یہ ہوگا کہ ہم ڈسکوز کو بھی جو پرائیویٹائزیشن کریں، ہم اسٹیل مل کا فیصلہ کریں، اور یہ فیصلے لیڈرشپ لیتی ہے، قیادت لیتی ہے، ویژنری لیڈرشپ لیتی ہے. آج وزیر اعظم شہباز شریف صاحب فیصلے لے رہے ہیں، ان فیصلوں کے پیچھے نواز شریف کھڑا ہے، ان کی رہنمائی نواز شریف صاحب کر رہے ہیں. جس طرح آپ دیکھیں آج پاکستان میں نے آپ کو بتایا کہ پاکستان مذہبی ہم آہنگی کا اعلیٰ مثال قائم کر رہا ہے. آج پنجاب چمک رہا ہے، کرسمس کے سیلیبریشن میں لاہور کو سجایا گیا ہے، فیصل آباد کو سجایا گیا ہے، پورے پنجاب کو سجایا جائے، اور اس کے کریڈٹ میں اپنی بہن ہماری وزیر اعلیٰ مریم نواز صاحبہ کو دیتا ہوں، جنہوں نے کہا تھا کہ اقلیتیں ہماری سر کا تاج ہے. یہ کہنا صرف نہیں ہے، یہ صرف ان کے پاس، کل وہ گئی تھی چرچ میں
क्रिसमस सेलिब्रेट किया था, ये सिर्फ बात कहने की नहीं है। वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब हमें बुलाते हैं, इसलिए नहीं बुलाते, मगर ये हम यकीन दिलाते हैं, कमिटमेंट करते हैं कि ये मुल्क आपका है, ये सूबे आपके हैं, ये आपका उतना ही हक है। तो ये देखें, एक तरफ वजीर आला मरियम नवाज साहिबा कहती है अक़लियतें हमारे सर का ताज है, पंजाब को सजाया गया है। दूसरी जानब आप देखें बिहार का जो वजीर आला है नीतीश कुमार, जिसने हमारी बेटी सरकारी प्रोग्राम में एक वजीर आला एक मुसलमान खातून का नकाब उतारता है, उसकी तज़दीक करता है, और यहाँ के वजीर आजम वजीर आला अक़लियतों को बुला के इज्जत देते हैं। तो ये फ़र्क है, ये दुनिया को देखना चाहिए पाकिस्तान में और भारत में फ़र्क क्या है। तो पाकिस्तान एक जिम्मेवार रियासत के तौर पे ये अपनी जिम्मेवारी पूरी कर रहा है। तो इसी तरह ये जो हमारी मईशत भी ठीक होगी। जो आपने बात की सिंध, देखें आज लोग हमें कहते हैं पंजाब में ग्रीन बस है, पंजाब में ये काम हो रहे हैं, साफ सुथरा पंजाब पूरी दुनिया में उसको सराहा जा रहा है। वजीर आला मरियम नवाज साहबा दिन रात पंजाब की तरक्की के लिए काम कर रही है। एक इस 18वीं तरमीम जिसके लिए हमने सबने मिलकर कोशिश की, उसमें वजीर आजम के पास इख्तियार कम, वजीर आला के पास ज्यादा है। तो पंजाब की वजीर आला तो काम कर रही है, पास पूरी सिंध से हमें लोग कहते हैं कि पंजाब में ये काम मरियम नवाज साहबा कर रही है, हमारे लिए भी करे। मगर ये 18वीं तरमीम के बाद हर सूबे के वजीर आला का अपना किरदार है कि वो अपने सूबे में काम करे। जिस तरह पंजाब आज तरक्की कर रहा है, जिस तरह हेल्थ के शोबे में, जिस तरह तालीम के मैदान में, जिस तरह सफाई सुथराई सारे आप देख लें किस तरह, और माहौलियात आलूदगी जो मौसमियात तब्दीली के मामला तो जो आलूदगी है उसमें भी उनके रोल देख लें। तो वजीर आला मरियम नवाज साहबा काम कर रही है, वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब काम कर रहे हैं। आपने देखा लोग कहते हैं कि नवाज शरीफ ने सिंध को क्या दिया, ऐसे एक बात करते हैं नवाज शरीफ ने सिंध को कुछ नहीं दिया। भाई नवाज शरीफ साहब ने सिंध से नफरतें 2013 में खत्म कराई, जब कराची में ना सिंधी महफूज था, ना बलोच महफूज था, ना पख्तून महफूज था, ना पंजाबी महफूज था, ना महाजर महफूज था, ना कश्मीरी। लाशें आती थी, टारगेट किलिंग होती थी, उस शहर में हम जा नहीं सकते थे। 9-0 का राज था, वो 9-0 नवाज शरीफ ने बंद किया। वो दहशतगर्दी नवाज शरीफ साहब ने कराची से खत्म की। कराची सिंध का दिल है, कराची अगर धड़कता है तो सिंध का दिल, ये हमारा दिल धड़कता है। सुबह सिंध का अगर राजधानी कराची में पुरअमन हुई है, अमन है, तो उसके पीछे नवाज शरीफ है, उसके पीछे मुस्लिम लीग नून है, उसके पीछे हमारी अफवाज की कुर्बानियां हैं, पुलिस की कुर्बानियां हैं। तो आज कराची में अमन हुआ है। आपकी बात ठीक है, सिंध में एहसास महरूमी है, मोटरवे जो है वो उस तरह नहीं है जिस तरह पंजाब में है। मैं सिंध की आवाम को यकीन दिलाता हूँ कि वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब की ये पहले भी कोशिश थी। आपने देखा था सक्खर हैदराबाद मोटरवे का आगाज किया गया था, फिर जो भी कुछ हुआ, मगर 2026 में सक्खर हैदराबाद मोटरवे दोबारा काम शुरू होगा। और मैं सिंध के अवाम को यह भी बताना चाहता हूं कि वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब और ये वजीर आजम नवाज शरीफ साहब का विजन हैदराबाद एक अलग मोटरवे बने, जो जिस तरह लाहौर और इस्लामाबाद का मोटरवे उसका भी आगाज हम करेंगे। तो ये पूरा अगर जो सक्खर तक रहता है, ये भी मोटरवे नवाज शरीफ ने बनाए हैं। तो ये जो तरक्की के काम है ये सारे नवाज शरीफ साहब ने किए। मैं निसार बलोच साहब का, जीनत मंगी साहिबा, हैदराबाद की जमात के साथियों का और आम मेहमानों का, मेरी बहनों का, जो सारे लोग यहाँ मौजूद है, मैं सबका शुक्रिया अदा करता हूँ। और हमारे जो वापडा के दोस्त हैं, हेस्को के जो दोस्त हैं, रिटायर जो ऑफिसर हैं, उनका जो हाजिर आए हैं दोस्त हमारे, उनका भी शुक्रिया, क्योंकि ये कौमी दिन है, बाबा कौम का जो दिन हम मना रहे हैं, ये सब मिल के केक काटेंगे। बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान जिंदाबाद, नवाज शरीफ जिंदाबाद।